ਮਣੀ ਮਣੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਮਣੀ ਗੱਲ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਜ਼ਰਾ ਰੋਕ ਲਓ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਜ਼ਰਾ ਰੋਕ ਜੋ ਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਕਰੀਓ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਤੋਂ ਸਾਰੀ ਮਤਲਬ ਦੀਆਂ ਕਰਕੇ ਨਾ ਕਿਤਨੇ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਇਆ ਕਿ ਏਸੀ ਸਰਵਿਸ ਕਰਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦੀ ਵੈਸੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਫ਼ ਕਰਨੇ ਪਰ ਕਿਸੇ ਗੈਸ ਨਹੀਂ ਕੋਲ ਜੁਲਤ ਕੀ ਕਰਨੇ ਕੋਈ ਏਸੀ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹੋਰ ਵੀ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਜੀ ਰੀਅਲ ਇਸਟੇਟ ਨੂੰ ਗਰੀਬ ਤੇ ਨਹੀਂ ਅਮੀਰ ਨੇ ਰੀਅਲ ਇਸਟੇਟ ਨਾਲ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਸਾਂ ਖਰੀਆਂ ਸਾਫ ਸੱਚੀਆਂ ਤੇ ਸੁੱਚੀਆਂ ਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਵੀਰੋ ਭਰਾਓ ਪਿਆਣੋ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਠੀਕ ਹੋ ਰਾਜੀ ਪਾਜੀ ਹੋ ਕਾਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਖੈਰ ਖਰੀਏ ਤੇ ਨਾ ਗੱਲ ਵੀ ਕਿ ਜੋ ਚੀਜ਼ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਬੜਾਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਉਸਨੀ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਨੇ ਅਮਲ ਬਦਲ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਆਬੋ ਹਵਾ ਜਿਹੜੀ ਚੱਲਣੀ ਨਾ ਠੰਡੀ ਠੰਡੀ ਉਸਨੀ ਇੱਕ ਆਪਣੀ ਚਸ ਹੋਣੀ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਜਿਹੜੀ ਆਬੋ ਹਵਾ ਸੇ ਮਸਨੂਈ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਏਸੀਆਂ ਨਾਲ ਕਿੰਨੇ ਨਾ ਚਸ ਹੋ ਜੀ ਰਹਿਣੀ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣੀ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਵਿੱਚ ਤੁਸਾਂ ਲਾਜ਼ਮੀ ਦੱਸਣਾ ایٹ ویب اسٹوڈنٹس کی سکلز کو امپروو کرنے کے لیے ایک بہترین پلیٹ فارم ایک دفعہ ضرور وزٹ کریں ہمارا آفس اے سی تے تسی لا کنے ہو اے سی لانے تو بعد سال دو سال بعد پھر تسا اس دی سروس بھی چاہیے نہیں ہونی ہے میری گل سمجھیو سروس چاہیے نہیں ہونی ہے او کس طرح ہونی کی فیسا ہونی ہیں کی معاملات ہونے ہیں کہ جو سروس کرنے میرے نال ایک بہت ہی پیارے بھائی کھلوتے پین اپنے سن اپنے علاقے ہی نہیں ذرا انہاں نال لانے دلچسپ گپ شپ پوری ویڈیو ویکھی کمنٹ وچ رائے بھی دینی اور اسا شیئر بھی کرنا ہے السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ پھر نا کی شہباز شہباز بھائی کتنے ٹائم چو آر ریڈی تسی اے سی اے سی نا کام پہ کر رہے ہو تقریباً عرصہ سات آٹھ سال تو سات آٹھ کوئی اپنا سیٹ اپ رکھا جی کیڑی جگہ آن لائن کام میں زیادہ زیادہ لیکن جمیل آباد دکان بھی آئے ویسے نمبر کی تو سر 03045333910 نمبر نوٹ کر کے نو تو ہن اگیا گلا کرنے اچھا میں دسو کہ جڑے اے سی نے وچ بہت ساری مٹی آ ونجنی ہے بہت سارا گند آ ونجنا ہے کتنے ٹائم تو بعد آیا کہ اے سی سروس کرانا چاہیے بیسیکلی تقریباً جدو بھی تسی سیزن تے سٹارٹ اے سی آن کر رہے ہیں اس سے پہلے سروس ضروری ہے ہر سال سیزن سٹارٹ جس ٹائم تسی اے سی آن کرو اس سے پہلے سروس لازمی کرو عام نارمل کرن وچ تے ہونا ہے کوتو آیا کہ تسی بانٹ چاہ کے تلے جالیا لگیا ہن جالیا او صرف تو کے نو اس نے وچ تے تسی جو کچھ کرنے اس وچ کی فرق کیوں نہ جی او بھی ٹھیک ہے اگر ڈسٹ زیادہ نہیں ہے لیکن اگر ڈسٹ زیادہ ہے تے پھر اس دے اندر ایک بلور ہونا ہے نا او گول جا اسی سروس بہت ضروری ہے تے او تسی عام لوگ نہیں کر سکتے وہ مشین تو علاوہ نہیں ہو سکتے وہ اسا مشین رکھی بھی ہے پراپر اس نے گن رکھی بھی ہے آپریشن نال اس نے بلور صاف کرنی ہے ایک ایسی ہے صاف کرنے چے مانی مانی گل سن مانی گل ایک منٹ ذرا روک چلو ایک منٹ ذرا روک چلو ٹھیک ہے بعد وچ تسی کریو دو گلاں تو ساری مطلب نہیں کر کے نا کیونکہ سارے لوگ ڈسٹرب ہو سنے نا پھر ہی ویڈیو نے ویکھنے ٹھیک ہے نا اچھا یہ جڑا سلسلہ ہونا ہے کہ ایک ایسی ہے صاف کرنے چے سارا یعنی کہ کلین کرنے چے کتنا ٹائم لگ ویندا 25 منٹ انر تے آؤٹر دوے مشین آ گئی تھوڑا ایڈوانس کام ہو گیا نا اچھا ایڈوانس کام جی تے ویسے اندرلی کھڑنا پینا وے پہلے اس طرح کر رہے تھے کہ اے سی لا لینے سا گیس چور کر کے اے سی لا کے پھر سروس کرنے سا تقریباً گھنٹہ ڈیڑھ نہ سا یعنی کہ وہ ٹائم ویسٹ ہونا سی ہوں مشین ہی ویسٹ تو سہولت یہ ہوگی کہ ٹائم مثلا 25 منٹ کام کلیئر ہو گئے ویری گڈ ویسے اس طرح صاف کرنے کرو کسی نے گیس نکل جلد کی کرنے گیس تے نہیں نکلنی لیکن یہ کہ ایرر آوے نیں وہ پھر اسی اگلے نے سر پانے اصل نہ اصل میں کوئی قصور نہیں جی اصل سروس کیا پھر وہ جی چارجز ہونے بندہ پے کرنا کمیاں ویسے زیادہ تر بدانے ہونے ہو کہ یا ڈکا لا کے جو بھی وہ فیس بنے پھر وہ دسنے اس بندہ پھر وہ پے کرنا ویسے اے سی سروس نے کتنے چارجز کتنے کرنے مشین والی سروس نے 2000 روپے کرنے ہیں ویسے اگر سمپل سروس ہوئے تو 1000 روپیہ ہزار روپیہ ماشاء اللہ جی کنٹیکٹ نمبر میں شروع ہی تو انہوں نے تو 67 ہے اور لڑکے نے کافی محنت نہیں محنت پہ کرنے نے اگر تو سانے اے سی خراب ہوئے پہ ٹھنڈی کولنگ ہوا نے پہ دینے ٹھیک ہے نا تو ضرور تھی نہ بلائیو ای آر ریڈی تو سا کر سن کے پیاہ نے تو سر ان شاء اللہ ڈسکاؤنٹ بھی ہو ویسے آپ ہی بول پھر میں آخا غریب پرا ہوئے کوئی ایسا مسئلہ نہیں 1000-1500 روپے نے آج کل ملنا کی بھی جی ٹھیک ہے نا تو آخر کہ تو سن چینل نے ذریعے کوئی آیا تو اسے ڈسکاؤنٹ بھی تو سر جا دے سا بڑے محبت بھرے انسان نے تو ضرور ہے نا تو اپنی دعاؤں سے بھی یاد رکھیو تو کماں میں بھی یاد رکھیو اسی علاوہ اور بھی کوئی کام کرنے جی ریئل اسٹیٹ نا غریب تو نہیں امیر نے ریئل اسٹیٹ نہ کام بھی کر رہے ہیں ملنے نیکسٹ ویڈیو اپنا بہت سارا خیال رکھو فی امان اللہ پاکستان زندہ باد